तहज्जुद के सजदों की ताकत आज आपको बताऊंगी। दुखों के मारों का इलाज है ये। 3 दिन दरूद तंजीना को ऐसे पढ़ो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वो भी अता करेगा जो आपका गुमान भी नहीं होगा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालो, आज का वजीफ़ा बेहद मुजर्रब तरीन है। ये तहज्जुद के सजदों में मांगने का वजीफ़ा है। ये दरूद पाक है जिसमें जिस भी मकसद के लिए पढ़ोगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कामयाबी और कामरानी अता फरमाएंगे। जिस भी इमरजेंसी या किसी भी मुसीबत में पढ़ोगे तो फ़ौरन गैब से फरिश्ते आएंगे आपकी मदद के लिए। अभी दरूद पाक की तादाद मुकम्मल भी नहीं होगी, पहले ही आपका काम हो जाएगा। अल्लाह वालों, मैं गारंटी देती हूँ इस बात की, इस दरूद पाक की। ये दरूद पाक कौन सा है? ये दरूद पाक दरूद तंजीना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। बेशक अल्लाह और फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। ए ईमान वालो, तुम भी कसरत से अपने नबी पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम पढ़ा करो। अल्लाह वालो, ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को दरूद पाक पढ़ने का हुक्म दिया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का एक ख़ास अंदाज है, क्योंकि दरूद पाक एक मुकम्मल वलायत का निज़ाम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा कोई भी उम्मती जब कहता है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, यानी मेरा उम्मती मुझ पर दरूद पढ़ता है, तो सैयदना इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दरूद पाक को लेकर मेरी कब्र मुबारक पर पहुंचते हैं और आकर अर्ज करते हैं कि या रसूल अल्लाह, आपके फ़लाँ उम्मती ने दरूद पाक का हदिया पेश किया है, कबूल मंजूर फरमाएं। तो मैं इज़राइल को कहता हूँ कि जिस मेरे उम्मती ने दरूद पढ़ा है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, अल्लाह की इजाज़त से उसके ऊपर 10 रहमतें नाजिल फरमा दो और उसको जाकर बशारत दे दो कि तुम अपने मुकद्दरों पर नाज करो कि मेरी शिफाअत तुम पर वाजिब हो गई है। कितना बड़ा अमल है, लेकिन बदबख्ती ये है कि आज इस अमल से उम्मत महरूम होती जा रही है। अल्लाह वालो, एक बार दरूद पाक पढ़ने पर इतना इनाम है, तो उठते बैठते चलते फिरते हर हाल में जो कमली वाले पर दरूद पड़ेगा उसका क्या मुकाम होगा, उसकी क्या शान होगी, उसकी दुनिया में कितनी इज्जत होगी और कब्र में कैसा आराम और सुकून होगा, और हशर में फिर उसका क्या मुकाम होगा, और जन्नत में उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना बुलंद मुकाम अता फरमाएंगे। ये बात तो अकल में ही नहीं आती, तो मैं अल्फाज में कैसे समझाऊं आपको। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फिर इज़राइल मेरी बारगाह से निकलेगा और इस दरूद पाक को लेकर आसमानों की तरफ चढ़ेगा और अल्लाह की बारगाह में जाकर अर्ज करेगा, या अल्लाह, फुलां बिन फुलां ने, तेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मती ने ये दरूद पाक का हदिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा है, तो मेरे लिए क्या हुक्म है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसी वक्त 10 रहमतें नाजिल फरमा देंगे। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दरूद पाक के एक एक हरूफ से एक एक फरिश्ते को पैदा करेगा, और वो फरिश्ता ऐसा होगा, उसके 360 सर होंगे, फिर हर सर में 360 मुंह हैं, फिर हर मुंह में 360 जुबानें हैं, फिर हर जुबान पे 360 बोलियां हैं। वो तमाम जबानों के साथ, तमाम बोलियों के साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्दो सना करेगा क़यामत तक के लिए।
وہ تمام فرشتے جو ایک بار درود پاک پڑھنے پر اللہ رب العزت نے تخلیق فرمائے، قیامت تک ان کے لیے حمد و ثنا کرتے رہیں گے، ان کا تمام اجر و ثواب اللہ رب العزت فرمائے گا کہ اس بندے کے نامہ اعمال میں لکھ دو جس نے کملی والے پر صرف ایک بار درود پاک پڑھا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ والو، درود پاک پڑھنا اتنی بڑی نعمت ہے کہ ایک بار پڑھنے پر اتنا انعام ہے، تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھنے پر اس کا کتنا کرم ہوگا۔ سیدنا عبد القادر جیلانی صاحب فرماتے ہیں، جس نے 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھا، یہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کہ دنیا کی کوئی بھی پریشانی آ جائے، مصیبت آ جائے، جادو جنات کا مسئلہ ہو جائے، اولاد کی نافرمانی ہے، گھروں میں لڑائی جھگڑے ہیں، کسی طرح کی تکلیف ہے اور آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، تو غوث پاک کیا فرماتے ہیں، تو روزانہ رات کو تہجد کے ٹائم اٹھ۔ اللہ والو، تہجد کا وہ ٹائم ہے جب اللہ رب العزت خود نیچے آ کر حکم فرماتے ہیں، اعلان فرماتے ہیں، کوئی ہے مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، کوئی ہے بخشش مانگنے والا اپنے گناہوں کی جس کو میں بخش دوں، جس کو میں معاف فرما دوں، کوئی ہے رزق مانگنے والا جس کو میں رزق عطا کروں، کوئی ہے اولاد مانگنے والا جس کو میں اولاد نرینہ عطا کروں۔ تو اللہ والو، اس ٹائم پر اٹھا کریں، وہ ٹائم جو شخص گرم بستر چھوڑتا ہے، اپنی نیند خراب کرتا ہے، اپنی سارا دن کی تھکاوٹ کو نظر انداز کرتا ہے اور تہجد کے ٹائم اٹھ کر یہ وظیفہ کرتا ہے یا یہ درود پڑھتا ہے، تو دیکھیں اس کا پھر کیا، اس کو کتنا اجر ملنے والا ہے، آپ سوچ بھی نہیں سکتے، آپ کا گمان بھی نہیں ہو سکتا۔ تو اللہ والو، غوث پاک فرماتے ہیں کہ رات کو تہجد کے ٹائم اٹھیں اور 300 مرتبہ درود تنجینہ پڑھیں، چند دن تو پڑھ کر دیکھو، پریشانی پریشانی نہیں رہے گی، مصیبت مصیبت نہیں رہے گی، آزمائش آزمائش نہیں رہے گی، تکلیف تکلیف نہیں رہے گی۔ اللہ رب العزت آپ کو ایسے آزمائشوں سے، پریشانیوں سے، مصیبتوں سے، بیماریوں سے نکالے گا جیسے مکھن میں سے بال نکالا جاتا ہے۔ تو اللہ والو، یہ درود تنجینہ ہے۔ اللہ والو، جس کو درود تنجینہ پڑھنے کی توفیق مل گئی، بس یہ سمجھ لو کہ اس کی بگڑی بننے کے دن آ گئے، اور جس کی بگڑی نہیں بننی ہوتی اس کو اللہ رب العزت درود پاک پڑھنے کی توفیق ہی عطا نہیں کرتے، اور نہ ہی اس کو استغفار کرنے کی توفیق دیتے ہیں۔ اللہ والو، جب اللہ کسی کی بگڑی بنانے پر آ جاتا ہے تو اس کو 2 اعمال کی توفیق عطا فرماتا ہے، ایک درود پاک پڑھنے کی، دوسری استغفار کرنے کی، یعنی اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کی۔ اللہ والو، جب رب راضی ہوتا ہے تو یہ 2 نشانیاں بتا رہی ہوں آپ کو۔ عمل بے حد آسان ہے اور شرطیہ عمل ہے، کبھی ناکام نہیں ہوگا۔ آپ نے آدھی رات کے وقت یعنی کہ تہجد کے ٹائم اٹھنا ہے، اول و آخر آپ نے درود ابراہیم 11 بار پڑھنا ہے۔ رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والے، شان والے، بزرگی والے نبی پر آپ نے رحمتوں، برکتوں، عظمتوں والا درود پڑھ کر ہدیتاً، تحفتاً، نذرانتاً پیش کرنا ہے۔ اول و آخر 11 بار درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 300 بار آپ نے درود تنجینہ پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 300 مرتبہ آپ نے درود تنجینہ پڑھنا ہے، اور آخر میں آپ نے 11 بار درود ابراہیم پھر پڑھنا ہے، اور اپنے رب کے سامنے سجدے میں گر جانا ہے، گڑ گڑانا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، اپنی پریشانیاں، ٹینشنیں، مصیبتیں، بندشیں، جادو جنات، اولاد نافرمان، بے اولادی کا معاملہ، جو جس بھی حالات کے آپ شکار ہیں، اپنے رب کے سامنے اپنی پریشانیاں رکھ دینی ہے، اپنے جو بھی معاملات ہیں رب کی عدالت میں پیش کر دینے ہیں اور مانگ لینا ہے۔ وہ رب کی ذات ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ ہر چیز پر دینے پر قادر ہے۔ اللہ والو، اس نے کن کہنا ہے اور آپ کی بگڑی بن جانی ہے۔ تو اللہ والو، اس ٹائم اٹھا کریں،
رات کے پچھلے پہر کی عبادت اللہ رب العزت کو اتنی پسند ہے، یہ اللہ کی لاڈلی نماز ہے۔ جب آپ اللہ کی لاڈلی نماز کے درمیان میں آپ اپنے رب سے کچھ بھی مانگیں گے تو رب انکار نہیں کرے گا، آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جو آپ اپنے رب سے مانگیں گے۔ تو اللہ والو مانگ لو، تہجد کے سجدوں کی طاقت کا آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے۔ جو بندہ دکھوں کا مارا ہوا ہے اس کا علاج ہی تہجد کے سجدے ہیں۔ تہجد پڑھنا ضرور شروع کر دیں۔ آپ روزانہ نہیں پڑھ سکتے تو جب آپ کو جاگ آ جائے، جیسے ہی آپ نیت کر کے سوئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ فرشتے آپ کو جگائیں گے تہجد کے لیے۔ اللہ والو تہجد میں اٹھیں، تہجد پڑھنے والے یہ ضرور سنیں، 3 دن اس طرح آپ درود تنجینہ کو پڑھ لیں جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز تمام پریشانیاں، مصیبتیں، مشکلات ختم ہو جائیں گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔